اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ اشهد ان محمد رسول الله حي على الصلاه حي على الصلاه حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اللہ اکبر اللہ اکبر اشہد ان لا الہ الا اللہ
رسول الله حي على السلام حي على السلام حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله خواتین و حضرات، آج کا موضوع ہے قرآن کیا کہتا ہے مساجد کے بارے میں۔ اس موضوع سے متعلق چند آیات ترجمہ کے ساتھ پڑھی جائیں گی۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، میں پناہ مانگتا ہوں اللہ کی شیطان رجم کیے ہوئے سے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ کے نام کے ساتھ جو نہایت مہربان رحم کرنے والا ہے۔ سورہ مائدہ 5:97، جعل اللہ الکعبۃ البیت الحرام قیاما للناس والشہر الحرام والہدی والقلائد ذلک لتعلموا ان اللہ یعلم ما فی السماوات وما فی الارض وان اللہ بکل شیء علیم۔ اللہ نے کعبہ کو محترم گھر بنایا لوگوں کے قیام کے لیے، اور محترم مہینہ اور تحفہ اور ہار بنائے، وہ اس لیے تاکہ تم جان لو کہ بے شک اللہ جانتا ہے جو کچھ بھی آسمانوں اور زمین میں ہے، اور بے شک اللہ ہر شے کا جاننے والا ہے۔ التوبہ 9:36، ان عدت الشہور عند اللہ 12 شہرا فی کتاب اللہ یوم خلق السماوات والارض منہا 4 حرم ذلک الدین القیم فلا تظلموا فیہن انفسکم وقاتل المشرکین کافۃ کما یقاتلونکم کافۃ واعلموا ان اللہ مع المتقین۔ بے شک اللہ کے نزدیک مہینوں کی تعداد اللہ کی کتاب میں 12 مہینے ہیں، جس دن اس نے آسمانوں اور زمین کو تخلیق کیا۔ ان میں سے 4 مہینے محترم ہیں، رمضان، شوال، ذیقعد اور ذی‏الحج۔ وہ ایک فیصلہ قائم ہے، پس ان میں تم اپنے نفسوں پر لڑائی کر کے ظلم نہ کرو، اور لڑو ان محترم مہینوں کے علاوہ مشرکین سے پوری طرح، جس طرح وہ تم سے پوری طرح لڑتے ہیں، اور جان لو کہ اللہ تقوی اختیار کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ البقرہ 2:185، شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن ہدی للناس وبینات من الہدی والفرقان فمن شہد منکم الشہر فلیصم ومن کان مریضا او علی سفر فعدۃ من ایام اخر یرید اللہ بکم الیسر ولا یرید بکم العسر ولتکملوا العدۃ ولتکبروا اللہ علی ما ہداکم ولعلکم تشکرون۔ رمضان وہ مہینہ ہے جس میں لوگوں کی ہدایت کے لیے قرآن پڑھائی نازل کی گئی، اور جو وضاحت ہے خاص ہدایت اور فرقان اچھے اور برے میں فرق سے۔ پس تم میں سے جو کوئی اس مہینے کا گواہ ہو، پس وہ ضرور اس کے روزے رکھے، اور جو کہ مریض ہو یا سفر پر ہو، پس وہ دوسرے دنوں میں گنتی پوری کرے۔ اللہ تمہارے ساتھ آسانی کا ارادہ کرتا ہے، اور وہ تمہارے ساتھ تنگی کا ارادہ نہیں رکھتا۔ اور تاکہ تم گنتی پوری کرو اور اللہ کی بڑائی کرو اس پر جو اس نے تمہیں ہدایت دی، اور شاید کہ تم شکر کرو۔ البقرہ 2:197، الحج اشہر معلومات فمن فرض فیہن الحج فلا رفس ولا فسوق ولا جدال فی الحج وما تفعلوا من خیر یعلمہ اللہ وتزودوا فإن خیر الزاد التقوى واتقون یا اولی الالباب۔ حج کے مہینے معلوم ہیں، پس جو کوئی ان مہینوں میں اپنے اوپر حج فرض کر لے، پس حج میں کوئی بیہودہ گفتگو نہ کرے اور آزادی نہ لے، اور حج میں بحث و مباحثہ نہ کرے، اور جو تم بہتری سے کرو گے اللہ اسے جانتا ہے، اور تم ساز و سامان کا اہتمام کر لو، بس بے شک بہترین اہتمام تقوی اختیار کرنا ہے۔ اور اے صاحبان دانش، آیات کی روح کو سمجھنے والوں،
مجھ سے تقوی اختیار کرو۔ آل عمران 3:96، ان اول بیت وضع للناس للذی ببکت مبارکا وہدا للعالمین، بے شک پہلا گھر جو لوگوں کے لیے وضع کیا گیا بکا کے ساتھ ہے، مبارک ہے اور ہدایت ہے جہانوں کے لیے۔ یونس 10:37، وما کان ھذا القرآن ان یفترى من دون اللہ ولكن تصدیق الذی بین یدیہ وتفصیل الکتاب لا ریب فیہ من رب العالمین، اور یہ قرآن پڑھائی ایسی نہیں کہ اللہ کے علاوہ اسے کوئی گھڑ لائے، لیکن یہ تو تصدیق کرنے والی ہے اس کی جو اس کے دونوں ہاتھوں کے درمیان ہے، اور خاص لکھائی کی تفصیل ہے، اس میں کوئی شک نہیں، جہانوں کے رب کی طرف سے ہے۔ آل عمران 3:97، فیہ آیات بینات مقام ابراہیم ومن دخلہ کان آمنا وللہ علی الناس حج البیت من استطاع الیہ سبیلا ومن کفر فإن اللہ غنی عن العالمین۔ اس میں ابراہیم کا مقام واضح آیات ہیں، اور جو اس میں داخل ہوگا امن میں آ جائے گا، اور لوگوں کے اوپر اللہ کے لیے گھر کا حج ہے جو اس کے راستے کی استطاعت رکھتا ہے، اور جو کوئی کفر کرے گا بس بے شک اللہ جہانوں سے غنی بے نیاز ہے۔ البقرہ 2:124 اور 125، وَإِذِ ابْتَلَى إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ فَأَتَمَّهُنَّ قال انی جاعلك للناس اماما قال ومن ذریتی قال لا ينال عهد الظالمین۔ اور جب ابراہیم کو اس کے رب نے کلمات کے ساتھ آزمایا، پس اس نے ان کو پورا کر دیا۔ اس نے کہا، بے شک میں تجھے انسانیت کے لیے امام بنانے والا ہوں۔ اس نے کہا، اور میری ذریت میں سے؟ اس نے کہا، میرا عہد ظالموں کو نہیں پہنچے گا۔ وَإِذْ جَعَلْنَا الْبَيْتَ مَثَابَةً لِّلنَّاسِ وَأَمْنًا وَاتَّخِذُوا مِن مَّقَامِ إِبْرَاهِيمَ مُصَلًّى وَعَهِدْنَا إِلَى إِبْرَاهِيمَ وَإِسْمَاعِيلَ أَن طَهِّرَا بَيْتِيَ لِلطَّائِفِينَ وَالْعَاكِفِينَ وَالرُّكَّعِ السُّجُودِ۔ اور جب ہم نے لوگوں کے لیے گھر کو ثواب اور امن کی جگہ بنایا، اور مقام ابراہیم سے صلاۃ نماز کی جگہ لے لو، اور ہم نے ابراہیم اور اسماعیل کی طرف عہد لیا یہ کہ تم دونوں میرے گھر کو پاک کرو، طواف کرنے والوں کے لیے، اعتکاف کرنے والوں کے لیے، اور رکوع سجود کرنے والوں کے لیے۔ البقرہ 2:144، قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم وما الله بغافل عما يعملون۔ تحقیق ہم تیرا چہرہ آسمان میں ہلتا ہوا دیکھ رہے ہیں، پس ہم ضرور تجھے قبلہ یعنی ایمان کی سمت کی طرف لوٹا دیں گے جس سے تو راضی ہو جائے گا، پس اپنے چہرے کو مسجد حرام کے حصے کی طرف لوٹا لے، اور تم جہاں کہیں بھی ہو اپنے چہرے کو اس کے حصے کی طرف لوٹا لو، اور بے شک جن کو کتاب دی گئی ضرور وہ جانتے ہیں کہ وہ قبلہ ایمان کی سمت بے شک ان کے رب کی طرف سے حق ہے، اور اللہ غافل نہیں ہے اس کے بارے میں جو وہ عمل کرتے ہیں۔ البقرہ 2:142-143، سَيَقُولُ السُّفَهَاءُ مِنَ النَّاسِ مَا وَلَّاهُمْ عَن قِبْلَتِهِمُ الَّتِي كَانُوا عَلَيْهَا قُل لِّلَّهِ الْمَشْرِقُ وَالْمَغْرِبُ یہدی من یشاء الى صراط مستقیم۔ ان قریب لوگوں میں سے جو احمق ہیں کہیں گے، کس نے لوٹا دیا ان کو ان کے قبلے ایمان کی سمت سے جس پر وہ تھے؟ کہہ دے، مشرق اور مغرب اللہ کے لیے ہے، وہ جس کو چاہتا ہے سیدھے راستے کی طرف ہدایت کرتا ہے۔ وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ وَيَكُونَ الرَّسُولُ عَلَيْكُمْ شَهِيدًا وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله وما كان الله ليضيع إيمانكم إن الله بالناس لرؤوف رحيم۔ اور اسی طرح ہم نے تمہیں اوسط درمیانی امت بنایا تاکہ تم لوگوں پر گواہ ہو جاؤ،
اور رسول تم پر گواہ ہو جائے، اور ہم نے قبل ایمان کی سمت کو نہیں بنایا جس پر تو تھا، سوائے یہ کہ ہم جان لیں کون رسول کی اتباع کرتا ہے اور کون ہے جو اپنی ایڑیوں پر پلٹ جاتا ہے، اور یہ ضرور بڑی بات ہے سوائے ان لوگوں پر جن کو اللہ نے ہدایت دی، اور نہیں ہے کہ اللہ تمہارے ایمان کو ضائع کرے، بے شک اللہ لوگوں کے ساتھ شفقت کرنے والا رحم کرنے والا ہے۔ البقرہ 2:150، وَمِنْ حَيْثُ خَرَجْتَ فَوَلِّ وَجْهَكَ شَطْرَ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ وَحَيْثُ مَا كُنْتُمْ فَوَلُّوا وُجُوهَكُمْ شَطْرَهُ لِئَلَّا يَكُونَ لِلنَّاسِ عَلَيْكُمْ حُجَّةٌ إِلَّا الَّذِينَ ظَلَمُوا مِنْهُمْ فَلَا تَخْشَوْهُمْ وَاخْشَوْنِي وَلِيُتِمَّ نِعْمَتِي عَلَيْكُمْ وَلَعَلَّكُمْ تَهْتَدُونَ۔ اور جہاں کہیں سے تو نکلے اپنے چہرے کو مسجد حرام کی طرف لوٹا لے، اور تم جہاں کہیں بھی ہو اپنے چہروں کو اس کے حصے کی طرف لوٹا لو، تاکہ لوگوں کے لیے تمہارے اوپر کوئی حجت نہ رہے سوائے ان میں سے وہ لوگ جو ظلم کرتے ہیں، پس تم ان سے خوف زدہ نہ ہو اور مجھ سے خوف زدہ ہو، اور تاکہ میں تمہارے اوپر اپنی نعمت پوری کروں اور شاید کہ تم ہدایت پاؤ۔ الحجرات 49:16، قل اتعلمون اللہ بدینکم واللہ یعلم ما فی السماوات وما فی الارض واللہ بکل شیء علیم۔ کہہ دے، کیا تم اللہ کو اپنے فیصلے کا علم دیتے ہو؟ اور اللہ علم رکھتا ہے ان کا جو آسمانوں اور زمین میں ہے، اور اللہ ہر شے کا علم رکھنے والا ہے۔ البقرہ 2:145، وَلَئِنْ أَتَيْتَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ بِكُلِّ آيَةٍ مَا تَبِعُوا قِبْلَتَكَ وَمَا أَنْتَ بِتَابِعٍ قِبْلَتَهُمْ وَمَا بَعْضُهُمْ بِتَابِعٍ قِبْلَةَ بَعْضٍ ولئن اتبعت اهواءهم من بعد ما جاءك من العلم انك اذا لمن الظالمين۔ اور اگر تو ان کے پاس جنہیں کتاب دی گئی ہر ایک آیت کے ساتھ آ جائے، وہ تیرے ایمان کی سمت کی پیروی کرنے والا نہیں ہے، اور ان کے بعض پیروی کرنے والے نہیں ہیں بعض کے ایمان کی سمت کی، اور اگر تو ان کی خواہشات کی پیروی کرے گا بعد اس کے کہ تیرے پاس علم سے آیا، جب بے شک تو ضرور ظالموں میں سے ہو جائے گا۔ البقرہ 2:208، یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافہ ولا تتبعوا خطوات الشیطان انہ لکم عدو مبین۔ اے وہ لوگو جو ایمان لائے ہو، سلامتی میں پوری طرح داخل ہو جاؤ اور شیطان کے نقش قدم کی پیروی نہ کرو، بے شک وہ تمہارا کھلا دشمن ہے۔ آل عمران 3:19، ان الدین عند اللہ الاسلام وما اختلف الذین اوتوا الکتاب الا من بعد ما جاءهم العلم بغیا بینهم ومن یکفر بآیات اللہ فإن اللہ سریع الحساب۔ بے شک اللہ کے نزدیک فیصلہ سلامتی حاصل کرنا ہے، اور جن کو کتاب دی گئی انہوں نے اختلاف نہیں کیا سوائے جب ان کے پاس علم آیا آپس میں غلط کرنے کے لیے، اور جو کہ اللہ کی آیات کا انکار کرے گا بس بے شک اللہ جلد حساب لینے والا ہے۔ الحج 22:25، ان الذین کفروا ویصدون عن سبیل اللہ والمسجد الحرام الذی جعلناه للناس سواء العاکف فیہ والباد ومن یرد فیہ بالحاد بظلم نذقہ من عذاب علیم۔ بے شک جو لوگ کفر کرتے ہیں اور وہ اللہ کے راستے سے اور مسجد حرام کے بارے میں روکتے ہیں، مخالفت کرتے ہیں جو ہم نے لوگوں کے لیے برابر بنایا، جو اس میں ٹھہرا ہوا رہنے والا ہے اور مہمان ہو، اور جو کوئی اس میں ارادہ کرے گا بے حرمتی اور ظلم کے ساتھ، ہم اسے دردناک عذاب چکھائیں گے۔ الانفال 8:34-35، وما لهم الا يعذبهم الله وهم يصدون عن المسجد الحرام وما كانوا اولياءه ان اولياءه الا المتقون ولكن اكثرهم لا يعلمون۔ اور کیا ان کے لیے نہیں ہے کہ اللہ ان کو عذاب دے اور وہ مسجد حرام کے بارے میں مخالفت کرتے ہیں، اور وہ اس کے سرپرست نہیں ہیں اس کے سر پر سوائے جو تقوی حفاظت کرنے والے ہیں، اور لیکن ان کی اکثریت نہیں جانتی۔ وما كان صلاتهم عند البيت الا مكاء وتصديه
فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. اور ان کی صلات نماز گھر کے نزدیک نہیں ہے سوائے سیٹی بجانا اور تالیاں بجانا، پس عذاب چکھو اس کے ساتھ جو تم کفر کرتے ہو. وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلُ رَبَّنَا تَقَبَّلْ مِنَّا إِنَّكَ أَنْتَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ. اور جب ابراہیم اور اسماعیل نے گھر سے قواعد بلند کیے تو کہا، اے ہمارے رب، ہم دونوں سے قبول فرما لے، بے شک تو سننے والا جاننے والا ہے. رَبَّنَا وَجْعَلْنَا مُسْلِمَيْنِ لَكَ وَمِنْ ذُرِّيَّتِنَا أُمَّةً مُسْلِمَةً لَكَ وارنا مناسكنا وتب علينا انك انت التواب الرحيم. اے ہمارے رب، ہم دونوں کو اپنا مسلم بنا دے اور ہماری ذریت میں سے بھی ایک گروہ کو اپنا مسلم بنا دے، اور ہمیں ہماری گوشہ نشینی کی جگہ دکھا دے، اور ہمارے اوپر لوٹ، بے شک تو لوٹنے والا رحم کرنے والا ہے. ربنا وبعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. اے ہمارے رب، انہی میں سے ایک رسول مقرر کر دے جو ان پر تیری آیات کی تلاوت کرے، اور انہیں کتاب و حکمت کی تعلیم دے، اور ان کا تزکیہ کر دے، بے شک تو زبردست حکمت والا ہے. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اے ہمارے رب، ہمیں دنیا میں بھلائی عطا کر اور آخرت میں بھی بھلائی عطا کر، اور ہمیں آگ کے عذاب سے بچا لے. ربنا اننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. اے ہمارے رب، بے شک ہم ایمان لائے، بس ہمارے گناہوں کی مغفرت فرما دے اور ہمیں آگ کے عذاب سے بچا لے. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اے ہمارے رب، ہدایت دینے کے بعد ہمارے دلوں کو ٹیڑھا نہ کر دے، اور ہمیں اپنے پاس سے رحمت عطا فرما، بے شک تو ہی بہت عطا کرنے والا ہے. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اے ہمارے رب، ہم نے اپنے نفسوں پر ظلم کیا ہے، اور اگر تو ہماری بخشش نہیں کرے گا اور تو ہم پر رحم نہیں کرے گا تو ہم ضرور نقصان اٹھانے والوں میں سے ہو جائیں گے. ربنا اغفر لنا ذنوبنا واسرافنا فی امرنا وثبت اقدامنا وانصرنا علی القوم الكافرین. اے ہمارے رب، ہمارے گناہوں کی اور ہمارے امور میں زیادتیوں کی مغفرت فرما دے، اور ہمیں ثابت قدم بنا، اور کافر قوم کے خلاف ہماری مدد فرما. رب اجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب. اے میرے رب، مجھے اور میری ذریت کو صلاۃ نماز قائم کرنے والا بنا دے. اے ہمارے رب، تو ہماری دعا قبول فرما لے. اے ہمارے رب، میری بخشش کر دے، میرے والدین کی بخشش کر دے، اور تمام مومنوں کی حساب کے قائم ہونے والے دن بخشش فرما دے. الذی خلقنی فہو یهدین، جس نے مجھے تخلیق کیا پھر اس نے مجھے ہدایت کی. والذی هو یطعمنی ویسقین، اور وہی ہے جو مجھے کھلاتا اور پلاتا ہے. واذا مرضت فہو یشفین، اور جب میں بیمار ہوتا ہوں وہ مجھے شفا دیتا ہے. والذی یمیتنی ثم یحیین، وہی ہے جو مجھے موت دے گا پھر وہ مجھے زندگی دے گا. والذی یطمع ان یغفر لی خطیئتی یوم الدین، اور وہی ہے جس سے مجھے امید ہے یہ کہ وہ فیصلے کے دن میری خطاؤں کی بخشش کرے گا. رب ہب لی حکما والحقنی بالصالحین، اے میرے رب، میرے لیے حکومت عطا کر اور مجھے صحیح کرنے والوں کے ساتھ شامل کر.
واجعل لی لسان صدق فی الآخرین، اور میرے لیے زبان کو بعد والوں کے لیے سچا بنا دے۔ واجعلنی من ورثة جنة النعیم، اور مجھے نعمتوں والی جنت کا وارث بنا دے۔ ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وانت خیر الراحمین۔ اے ہمارے رب، ہم ایمان لائے، ہماری مغفرت فرما دے اور ہم پر رحم فرما، اور تو تو سب رحم کرنے والوں سے زیادہ رحم کرنے والا ہے۔ ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرۃ اعین واجعلنا للمتقین اماما۔ اے ہمارے رب، ہماری ازواج اور ہماری ذریت کو ہمارے لیے آنکھوں کی ٹھنڈک قرار دے اور ہمیں متقیوں کا امام بنا دے۔ سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون، پاک ہے تیرا رب، بے پرواہ ہے تیرا پالنے والا ان کے متعلق جو وہ بیان کرتے ہیں۔ وسلام علی المرسلین، اور سلامتی ہو رسولوں پر۔ والحمد للہ رب العالمین، اور تمام تعریف جہانوں کے رب کے لیے ہے۔ اللہ اکبر، الحمد للہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اهدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، آمین۔ وَإِذِ ابْتَلَى إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ فَأَتَمَّهُنَّ قَالَ إِنِّي جَاعِلُكَ لِلنَّاسِ إِمَامًا قَالَ وَمِن ذُرِّيَّتِي قَالَ لَا يَنَالُ عَهْدِي الظَّالِمِينَ وَإِذْ جَعَلْنَا الْبَيْتَ مَثَابَةً لِلنَّاسِ وَأَمْنًا وَاتَّخِذُوا مِن مَّقَامِ إِبْرَاهِيمَ مُصَلًّى وَعَهِدْنَا إِلَى إِبْرَاهِيمَ وَإِسْمَاعِيلَ أَن طَهِّرَا بَيْتِيَ لِلطَّائِفِينَ وَالْعَاكِفِينَ وَالرُّكَّعِ السُّجُودِ۔ اللہ اکبر۔ سمع الله لمن حمده، الله أكبر۔ الله أكبر، الله أكبر۔ اللہ اکبر۔ الحمد للہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اہدنا الصراط المستقیم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب
المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. وما لهم ألا يعذبهم الله وهم يصدون عن المسجد الحرام وما كانوا أولياءه إن أولياؤه إلا المتقون ولكن أكثرهم لا يعلمون. وما كان صلاتهم عند البيت إلا مكاء وتصدية فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.